Dear students, while we are talking about urbanization, a settlement, an area which is dense, urbanization is a settlement which is technologically advanced, which has lots and lots of facilities, जहाँ पे लोग concentrated हैं, जहाँ पे ज़्यादा तादाद में लोग रह रहे हैं और उस एरिया के आसपास लेस urbanized cities या टाउन मौजूद हैं और वो सेंटर में एक सेंटर ऑफ अट्रैक्शन अर्बनाइजेशन जो है वो बनती है। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ और दूसरी ज़िंदगी की सहूलियात, ये वो तमाम अट्रैक्शंस हैं जो दूसरे लोगों को शहरों में आने के लिए एक अट्रैक्शन अपनी तरफ देती हैं, अपनी तरफ तवज्जो करती हैं और शहर जो हैं वो आबादी के हिसाब से गुंजान हो जाते हैं, डेंस हो जाते हैं। अगर हम हिस्ट्री ऑफ अर्बनाइजेशन की बात करें, हम माजी के दरीचों के को खोलें, तो हमें मालूम होगा कि टाउन्स एंड इवन सम ऑफ द बिग ग्रेट सिटीज, these have been with us since the ancient time. ऐसा नहीं है कि पुराने वक्तों में बहुत छोटे-छोटे टाउन्स थे या आज से कई सदियाँ पहले रूरल एरियाज़ थे, तब भी बड़ा शहर होता था और एंशिएंट टाइम से ही बड़े शहर और एक बिग सिटीज़ या बड़े टाउन्स का कॉन्सेप्ट जो है वो मौजूद है। जैसा कि इन द फर्स्ट सेंचुरी बिफोर द कॉमन एरा, इन द कॉमन एरा फॉर एग्जांपल रोम जो था, रोम के बारे में स्टूडेंट्स वी ऑल हैव टू रिमेंबर दैट वन ऑफ द ओल्डेस्ट सिविलाइजेशंस ऑफ द वर्ल्ड इज रोम। दुनिया की पुरानी तरीन जो सिविलाइजेशन है, जो एक सिविलाइज्ड कॉम के बारे में जब हम बात करते हैं तो रोमन्स उसमें टॉप पे जो है वो आते हैं। तो जब हम बात करें अर्बनाइजेशन की और बड़े शहरों की बात करें, अगर एग्जांपल हम दें रोम की, तो रोम हैड अ पॉपुलेशन एस्टिमेटेड एट ओवर 1 मिलियन, यानी कि 10 लाख के करीब पॉपुलेशन थी। और ये तकरीबन बात हो रही है फर्स्ट सेंचुरी की कॉमन एरा के अंदर, उस दौर में भी, जो कि नियरली एज लास्ट 1800 में जितनी लंदन की पॉपुलेशन थी या 1900 में जितनी अमेरिका में फिलाडेल्फिया की पॉपुलेशन थी, उस ज़माने में रोम की इतनी पॉपुलेशन थी। इससे हमें अंदाज़ा होता है कि रोम किस कदर सिविलाइज़ था और कितना एक बड़े-बड़े वहाँ पे जो बड़ा शहर था, एक बड़ा शहर काउंट होता था, एक अर्बन शहर वो काउंट होता था। इसके अलावा जब हम बात करें प्री इंडस्ट्रियल पॉपुलेशन सेंटर, दे वर ऑफ कोर्स वेरी डिफरेंट फ्रॉम व्हाट वी थिंक ऑफ एज़ अ मॉडर्न सिटी। बहरहाल जो हमारी इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद के जो बड़े शहर हैं, उनके फीचर्स एंड करैक्टरिस्टिक्स उन तमाम बड़े शहरों की करैक्टरिस्टिक्स से डिफरेंट हैं जो कि इंडस्ट्रियलाइजेशन के पहले के थे। यानी दुनिया जब एग्रीकल्चर बेस्ड थी और उस ज़माने की जो तरक्की थी, जो उस ज़माने के बड़े टाउन और शहर कहलाते थे, उन शहरों में क्या था, क्या फैसिलिटीज़ थी, वो आज की वो शहर और फिर और वो टाउन से डिफरेंट है जो कि पोस्ट इंडस्ट्रियल हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन दुनिया ने सनती इनकलाब के बाद जो बड़े शहर बने, उससे अगर हम कंपैरिजन करें तो वो शहर हमें मुख्तलिफ नज़र आते हैं जो कि इंडस्ट्रियल थे, जो प्री इंडस्ट्रियल थे, जो बड़े शहर थे, जो अर्बनाइज्ड सिटी। इन कॉन्ट्रास्ट इंडस्ट्री जो है, इट ब्रॉट द सेंटर ऑफ economic activity into the heart of the city, and as non-agriculture enterprise gained the importance, so did the cities. And economic activity moved into the towns and cities, people followed with hope of securing livelihood there. जैसा कि मैंने पहले भी आपसे डिस्कस किया, मौशी तरक्की एक ऐसी चीज़ है जो इंसान को अपनी पुरानी सेटलमेंट से चेंज करने पे, वहाँ से उठने पर दूसरी जगह जाने पे मजबूर करती है। When somebody really have a great wish to improve the standard of living, when somebody have a great wish to give something good to the children, to क्वालिटी की अगर आपने एजुकेशन देनी है, क्वालिटी की अगर आपने मेडिकल फैसिलिटीज़ देनी है, क्वालिटी की अगर आपको रिहाइश चाहिए, आपको अच्छी ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज़ चाहिए, आपको गुड मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन चाहिए, आपको एक अर्बन लाइफस्टाइल चाहिए, तो इकोनॉमिकली आपको सिक्योर होने की ज़रूरत है। और बड़े शहर जो एक चीज़ गारंटी करते हैं, जो अर्बन सिटीज़, वो हैं आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। और उसकी जो बड़ी वजह है, वो है कि बड़े शहर इंडस्ट्रियल बेस्ड होते हैं, दे आर नॉट एग्रीकल्चर बेस्ड। दुनिया में जो भी जगह इंडस्ट्रियल बेस्ड होगी, वहाँ पे नौकरियाँ मुख्तलिफ़ किस्म की आपको नौकरियाँ भी मिलेंगी, डिफरेंट किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। तो इकोनॉमिक एक्टिविटी एक ऐसी एक्टिविटी है जो कि अट्रैक्ट करती है, ख़ास तौर पे इंडस्ट्रियल बेस्ड जो सिटीज़ हैं, वो लोगों को अट्रैक्ट करती हैं बिकॉज़ ऑफ द अपॉर्चुनिटीज़ इन द इकोनॉमिक फील्ड। The pull of the city was often compounded by the push from the agriculture area. जो सिटी पुल करती है, हमें अपनी तरफ खींचती है,
اور ایگریکلچر ایریا سے لوگ پش ہو کے وہاں سے نکلتے ہیں، یہ ایک پرائم فیکٹر ہے کہ وہاں کے ایگریکلچر، بیکاز رورل ایریاز میں جو چھوٹے ایریاز ہوں گے وہاں پہ وہ ایگریکلچر بیسڈ ہوں گے، اور جو بڑے شہر ہیں وہ آپ کے انڈسٹریل بیس ہوں گے. تو جو پش فیکٹر ہے وہ چھوٹے ایریاز کی طرف ہے، پل اپنی طرف کھینچنے کے لیے بڑے شہر جو ہیں وہ یہ رول پلے کرتے ہیں. تو پل آف دا سٹیز اٹ واز آفن کمپاؤنڈیڈ بائی دا پش فرام دی ایگریکلچر ایریاز ایز پرائم فارمنگ لینڈز اینڈ ایگریکلچر ورک فار گروئنگ رورل پاپولیشن ور انکریزنگلی شارٹ سپلائی. اسی طرح سے انڈسٹریلائزیشن جو تھی اٹ پرووائڈیڈ لائیولیہڈ، اور اٹ اوپن دی ڈور ٹو لاٹس اینڈ لاٹس آف فیسلٹیز ٹو نمبر آف پیپل who migrated from the rural areas to urban areas. The tremendous growth of urban areas, it was shaped by the MDR and population boom and the second industrial revolution that would expand the horizon of urban growth and tilt the balance to bring a majority of the world population into these cities. دنیا میں جو آپ کو اربن ایریاز میں ٹریمینڈس گروتھ نظر آئی ہے وہ آپ کو جو آپ کی مڈل ڈیولپڈ ریجنز ہیں، جو آپ کے درمیانے ایسے ریجنز ہیں جو بھی درمیانے ڈیولپ ہوئے ہوئے ہیں، اٹ واز شیڈ بائی دی MDR پاپولیشن بوم. ان ایریاز میں جب پاپولیشن کا بوم آیا، آپ کے وہ ایریاز جو کہ آپ کے ابھی مڈل میں ہے ڈیولپ، جو مڈل ڈیولپ ریجنس جو ہے وہ دنیا کے کہلاتے ہیں، جب ان علاقوں میں جیسا مثال کے طور پہ پاکستان کی مثال دے لیں، جب ہمارے جیسے ملکوں میں پاپولیشن کا بوم آیا پچھلے 30-40 سالوں میں، بہت جو زیادہ بوم ہمیں نظر آیا، اور اوور آل دنیا کے اندر 1970 کے بعد جو پاپولیشن کا بوم نظر آیا، تو ایسی جگہ جو کہ مڈل ڈیولپ ریجنس ہیں آپ کے دنیا کے، وہاں پہ بہت سے لوگ رورل ایریا سے اربن ایریاز کی طرف منتقل ہوتے نظر آئے. This happened first in the region of the world that industrialized first the present day MDR. اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ کو مثال دوں، ان دی یونائٹڈ اسٹیٹ یہ جو اربن ایکسپلوژن تھا، امریکہ جو دنیا کی دوسری بڑی پاپولیشن ہے، دنیا کا آبادی کے حساب سے دوسرا بڑا ملک ہے، اگر میں آپ کو اس کی مثال دوں کہ وہاں پہ جو اربن ایکسپلوژن یعنی شہروں میں خوب گنجان، جب شہر ان کے ہونے شروع ہوئے اور خوب پاپولیشن میں وہاں پہ اضافہ ہوا، یہ بگین ہوا آفٹر دا سول وار ان 1860. 1860 میں امریکہ میں ایک سول وار ہوئی تھی. اس کے بعد یہ ایکسپینشن جو تھی رورل سے اربن ایریاز میں وہ دیکھنے میں نظر آئی. اگر ہم ہسٹری کے دریچوں کی طرف جائیں، اور 20% آف دا US ریزیڈنٹس جو تھے دے ور اربن ڈویلرز دیٹ ٹائم. پھر اسی طرح سے 1930 تک میجورٹی آف دا US پاپولیشن دے لیوڈ ان دا میٹروپولیٹن سٹی. 1860 میں جو ایک چینج شروع ہوا پوسٹ سول وار USA کے اندر، وہ 1930 تک اس میں بہت تیزی دیکھی گئی، اور 1930 تک امریکہ کی ایک بڑی میجورٹی اربن کہلائی، اربن رہائشی کہلائی. Urban growth was as explosive as the urban skyline. By the turn of the 20th century, 3 US cities had more than a million residents each. نیو یارک میں 3.4 ملین لوگ، شکاگو میں 1.7 ملین، اور فلاڈیلفیا میں 1.3 ملین ریزیڈنٹس آپ کو نظر آئیں گے. That is what a urban city is all about, and this is what the huge population is all about. اتنا بڑا cluster of people they live in these big cities. By 1950 نیو یارک had more than double in size. 1950 تک امریکہ کی اگر میں آپ کو اگزامپل دے رہی ہوں تو امریکہ جیسا نیو یارک کا جو شہر تھا وہ ڈبل ہوا سائز میں. And these 3 cities had gained as many residents as they have today. In just the next decade between 2015 سے 2025 تک the number of the mega cities of over 10 million جو 10 ملین تک پہنچ سکتی ہیں، اس کے بارے میں پروجیکشن کی جا سکتی ہے to increase from 21 to 37%. یہاں تک انکریز جو ہے وہ پروجیکشن کی جا رہی ہے، 21 سے 37% تک ہمیں نظر آئے گا. لیس ڈیولپ ریجن اینڈ میڈیم ڈیولپ ریجن، پرسنٹیج آف دا اربن پاپولیشن جو کہ میڈیم ڈیولپ ریجن اور لیس ڈیولپ ریجن کے اندر اگر 1950 اور 2050 کا ہم تقابل کریں تو یہ دیکھیں یہ پرسنٹ ہے اربن سٹیز کی. تو 1950 میں آپ دیکھیے کہ کیا صورتحال تھی. لیس ڈیولپ ریجنس جو تھے یہ ان کی صورتحال تھی کہ یہ آہستہ آہستہ ان میں اضافہ ہو. 1975 میں یہ گراف آپ کو اوپر کی طرف جاتا ہی جو ہے وہ نظر آئے گا. اسی طرح سے آپ کی جو مور ڈیولپ ریجنس ہیں وہاں پہ بھی اضافہ ہمیں تیزی کے ساتھ آہستہ آہستہ بڑھتے سالوں کے ساتھ اضافہ نظر آیا. اس کا مطلب ہے کہ اس وقت اگر ہم
ایک اوور آل کمپیریزن کی بات کریں تو دنیا کی ایک بڑی آبادی اربن کہلاتی ہے. آلدو اربنائزیشن جو ہے ان دا لیس ڈیولپ ریجنس، جو کہ ایل ڈی آرس کنٹری ہیں، جو لیس ڈیولپ ریجن ہے، اٹ ہیز ہسٹوریکلی لیگڈ بہائنڈ دین ان دی مور ڈیولپ ریجنس. دا ریسنٹ پیس آف دا ایل ڈی آر اربنائزیشن ہیز بین ہائر دین آف دی ایم ڈی آر اینڈ از پروجیکٹڈ ٹو کنٹینیو. ایک زمانے میں اسٹوڈنٹس حالات یہ تھے، جو زیادہ ڈیولپ ریجنس تھے وہ وہاں پہ اربنائزیشن آپ کو زیادہ ہوتی نظر آتی تھی. Concentration of the people in the big city, the trend was pretty much seen in the MDR countries. However, اب آج کل کے حالات میں ایل ڈی آر جو لیسٹ یا لیس ڈیولپ کنٹریز ہیں وہاں بھی یہ رجحان بڑی تیزی کے ساتھ نظر آ رہا ہے اور اربنائزیشن وہاں پہ ہوتی نظر ہے جو آپ کو آ رہی ہے. There is a slight higher absolute yearly increase in the urban percentage of the less developed regions compared with the more developed regions, but that increase presents a great proportional change.